شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن کی تعلیم دی۔ خلق الانسان، اس نے انسان کو پیدا کیا۔ علمہ البیان، اس کو بولنا سکھایا۔ الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند کے لیے ایک حساب ہے۔ والنجم والشجر يسجدان، اور ستارے اور درخت سجدہ کرتے ہیں۔ والسماء رفعها ووضع الميزان، اور اس نے آسمان کو اونچا کیا اور اس نے ترازو رکھ دی۔ الا تطغوا في الميزان، کہ تم تولنے میں زیادتی نہ کرو۔ واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، اور انصاف کے ساتھ سیدھی ترازو تولو اور تول میں نہ گھٹاؤ۔ اور زمین کو اس نے خلق کے لیے رکھ دیا۔ فیہا فاکہت والنخل ذات الاکمام، اس میں میوے ہیں اور کھجور ہیں جن کے اوپر غلاف ہوتا ہے۔ والحب ذو العصف والریحان، اور بھس والے اناج بھی ہیں اور خوشبودار پھول بھی۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو چھٹلاؤ گے؟ خلق الانسان من صلصال كالفخار، اس نے پیدا کیا انسان کو ٹھیکرے کی طرح کھن کھناتی ہوئی مٹی سے۔ وخلق الجن من مارج، اور اس نے جنات کو آگ کی لپٹ سے پیدا کیا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ رَبُّ الْمَشْرِقَيْنِ وَرَبُّ الْمَغْرِبَيْنِ، اور وہ مالک ہے دونوں مشرق کا اور دونوں مغرب کا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو چھٹلاؤ گے؟ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ، اس نے چلائے دو دریا مل کر چلنے والے۔ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ، دونوں کے درمیان ایک پردہ ہے جس سے وہ تجاوز نہیں کرتے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، ان دونوں سے موتی اور مونگا نکلتا ہے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو چھٹلاؤ گے؟ وله الجوار اور اسی کے ہیں جہاز
سمندر میں اونچے کھڑے ہوئے جیسے پہاڑ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانِ. جو بھی زمین پر ہے وہ فنا ہونے والا. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. اور تیرے رب کی ذات باقی رہے گی عظمت والی اور عزت والی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ يَسْأَلُهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ. اسی سے مانگتے ہیں جو آسمانوں اور زمین میں ہیں، ہر روز اس کا ایک کام ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. ہم جلدی فارغ ہونے والے ہیں تمہاری طرف اے دو بھاری قافلوں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. اے جنوں اور انسانوں کے گروہ، اگر تم سے ہو سکے تو تم آسمانوں اور زمین کی حدود سے نکل جاؤ تو نکل جاؤ، تم نہیں نکل سکتے بغیر سنت کے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن نَّارٍ وَنُحَاسٌ فَلَا تَنتَصِرَانِ. تم پر چھوڑے جائیں گے آگ کے شعلے اور دھواں، تو تم بچاؤ نہ کر سکو گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا پھر تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاو گے؟ فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ. پھر جب آسمان پھٹ کر کھال کی مانند سرخ ہو جائے گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاو گے؟ فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَن ذَنْبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ. پس اس دن کسی انسان یا جن سے اس کے گناہ کی بابت پوچھ نہ ہوگی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاو گے؟ يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ. مجرم پہچان لیے جائیں گے اپنی علامتوں سے،
پھر پکڑا جائے گا پیشانی کے بال سے اور پاؤں سے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاؤ گے. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ. یہ جہنم ہے جس کو مجرم لوگ جھوٹ بتاتے تھے. يطوفون بينها وبين حميم آن. وہ پھریں گے اس کے درمیان اور کھولتے پانی کے درمیان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاؤ گے. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. اور جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرے اس کے لیے دو باغ ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. ذواتا افنان. دونوں بہت شاخوں والے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. فيهما عينان تجريان. ان کے درمیان دو چشمے جاری ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. فيهما من كل فاكهة دونوں باغوں میں ہر پھل کی دو قسمیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. متکئین على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان. وہ تکیہ لگائے ایسے بچھونوں پر بیٹھے ہوں گے جن کے استر دبیس ریشم کے ہوں گے اور پھل ان باغوں کا جھک رہا ہوگا. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. فیہن قاصرات الطرف لم یقمثن انس قبلہم ولا جان. ان میں نیچی نگاہ والی عورتیں ہوں گی جنہیں ان لوگوں سے پہلے نہ کسی انسان نے چھوا ہوگا نہ کسی جن نے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. كأنهم الياقوت والمرجان. وہ ایسی ہوں گی جیسے کہ یاقوت اور مرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. هل جزاء الاحسان الا
نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا اور کیا ہے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو چھٹلاو گے؟ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان کے سوا دو باغ اور ہیں؟ فَبِأَيِّ تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ مدہمتان، دونوں گہرے سب سیاہی مائل، ابی ای آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ فیہما عینان نضاختان، ان میں دو چشمے ہوں گے ابلتے ہوئے، فبئی آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ فیہما فاکہت ونخل ورمان، ان میں پھل اور کھجور اور انار ہوں گے، فبئی آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ فیہن خیرات حسان، ان میں خوب سیرت خوبصورت عورتیں ہوں گی، فبئی آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ حور مقصورات، خیموں میں رہنے والیاں، فبئی آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ لم یطمثن انس قبلہم ولا ان سے پہلے ان کو نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا ہوگا اور نہ کسی جن نے، فبئی آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ متکئین علی رفرف خضر وعبقری حسان، تکیہ لگائے سبز مسندوں پر اور قیمتی نفیس بچھونے پر، فبئی آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاو گے؟ تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بڑا بابرکت ہے تیرے رب کا نام، بڑائی والا اور عظمت والا،